अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल बने शरफान व्लॉग्स। कैसे हैं जी आप सब? ये व्लॉग बनाने के लिए ना लिटरली मैं खुद यानी कि बड़ी टेंशन में थी। टेंशन में ये कि जितने भी मैंने ये पॉइंट्स यहाँ मेंशन किए हैं पेरेंटिंग के हवाले से, बहुत सारी गलतियाँ मेरे अंदर खुद में भी हैं। तो ठीक है, और अच्छा यानी कि इंसान वही है जो अपनी गलतियों को कबूल करे और उन्हें ओवरकम करे, ठीक है कि नहीं? तो मैं यहाँ पे ये सारे पॉइंट्स जितने भी मैं आपको यहाँ बताने जा रही हूँ ना, ये तमाम मदर्स ने अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करने, अगर आपके अंदर ये चीज़ें हैं तो। फर्स्ट ऑफ ऑल, गिव एंड टेक जो है ना, यानी कि एक हाथ से देना और दूसरे हाथ से लेना, ये ज़िंदगी के तमाम मामलात में ना यही यानी कि एक फार्मूला है, चलता है, ठीक है कि नहीं? ये कैसे हमारे ऊपर इम्प्लीमेंट होगा बच्चों को लेके हमारे ऊपर, कि जी अगर चाहे इज़्ज़त है, चाहे रिस्पेक्ट है, चिड़चिड़ापन है, कुछ भी है ना, वो बच्चों को जो चीज़ हम सिखाएंगे ना प्रैक्टिकली करके, बच्चे डेफिनेटली वही हमें ना बैक करके देंगे। और सेकंड ये मैंने बताना था कि सिर्फ बच्चा पैदा करना ही जो है ना, बच्चा पैदा करने से औरत के पाँव के नीचे जन्नत नहीं आ जाती। बच्चा पैदा करने से मुराद ये है कि उसकी अच्छी तालीम और तरबियत करना, उसे अच्छा मुसलमान बनाना, झूठ से बचाना, उसकी तरबियत अच्छी करना। इसका थोड़ा सा ना हवाला मैं दाई हलीमा का दूंगी कि आज भी हम किताबों में पढ़ते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पैदाइश है उनकी, वो तो चले बीबी आमना ने यानी कि उनको पैदा किया है, लेकिन दाई हलीमा के हवाले से बुक्स तारीख में भरी पड़ी हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने तरबियत की है। कि जो तरबियत करने वाली माँ है ना, उसका सानी कोई नहीं है, ठीक है? कि उसने बच्चे को उठना, बैठना, बोलना, चलना, खाना पीना, सफाई सुथराई, हर चीज़ बच्चे को सिखानी है। अच्छा जी, अब हमने जो है अपने पॉइंट्स की तरफ चलते हैं कि हम अच्छे पेरेंट्स कैसे बन सकते हैं। यूट्यूब भरी पड़ी है इन चीज़ों से कि हमारे बच्चे शरारती हैं, हमारे बच्चे बदतमीज़ हैं, हमारे बच्चे झूठ बोलते हैं, हम क्या करें? पेरेंट्स इतने परेशान हैं। कभी कभी सोचा करें कि हमारे बच्चों के अंदर ये तमाम तर चीज़ें क्यों हैं? क्या हमारी तरबियत में कोई कमी रह गई है? क्या हमारे किरदार के अंदर कोई ऐसी बात है जो बच्चे हमसे ही देख के सीख रहे हैं, ठीक है? अगर हमने बच्चों को अच्छा बनाना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें खुद अच्छा बनना पड़ेगा। माँ तो नाम है मोहब्बत का, माँ की मोहब्बत का नेमल बदल कोई नहीं है। मेरी ना मदर इन लॉ अक्सर एक बात कहती होती हैं, यानी कि वो हम कहीं जा रहे हो ना, जा रहे हो ना जा रहे हो, यानी कि कहीं भी ना वो ऐसे चरिंद परिंद, या कोई एक दफ़ा मैं एनिमेटेड मूवी देख रही, तो वो चिड़िया ना अपने बच्चों के साथ इतनी केयर से ना वो पेश आ रही है, इतना वो सीन बड़ा इमोशनल सा बनाया हुआ था। तो मेरी मदर इन लॉ मेरे साथ देख के कह रही कि ए देख जरा बिना शेना ਨੂੰ ਭਲਾਏ ਦੀਆਂ को कमाइयां खानियां कितना माँ है ना, तो कितनी अपने बच्चे ना चाहत करन दी है। तो वो ना बात उनके ठक करके ना मेरे दिल में जाकर लगी कि माँ तो माँ है, चाहे वो चरिंद हैं, परिंद हैं, हम तो फिर इंसान है, अशरफुल मखलूक़ात हैं, ठीक है? और बच्चों को सिखाने का इसकी मिसाल मैं आपको यूँ दूँगी, जब हम बच्चे को स्कूल में एडमिशन करवाते हैं, बच्चे को कोई सवाल नहीं आ रहा था, बच्चे को उर्दू नहीं पढ़नी आ रही थी, कुछ नहीं आ रहा था, तो टीचर उससे पहले वो पढ़ के दिखाती है, वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड पे वो क्वेश्चन हल करके बताती है। ऐसे ही है ना, बच्चे जब एक दफ़ा देख लेते हैं उसके बाद बच्चे देन दूसरा सवाल खुद अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है? इसी तरह से अगर हमने बच्चे को किसी अच्छी चीज़ की तरफ लेकर आना है तो हमें पहले खुद अच्छा बनना पड़ेगा। सॉरी टू से, मैं यहाँ पर ये नहीं कह रही, मैं किसी की दिल आज़ारी नहीं कर रही कि हम अच्छे नहीं हैं। हम हर हालात में अच्छे हैं, हम हर तरह के माहौल में अच्छे हैं। मे बी के बीइंग अ मदर हमारे अंदर थोड़ी सी यानी कि कुछ खामियां हैं, जो हमारे बच्चों का एटीट्यूड जो है ना वो इतना नेगेटिव है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमने ये करना है कि बच्चों के ना फ्रेंड्स बन जाएं, चाहे लड़का है चाहे लड़की है, ज़िंदगी में जितना बड़ी कोई मसला बन जाए, वो जब आपके पास आए, आपके साथ कुछ बातें शेयर करें, उस वक्त माँ ना बने, उनके फ्रेंड्स बन जाएं। ये आदत मेरे अंदर भी है, मैं आपको बताऊंगा। वैसे विशील हम फ्रेंड्स हैं ना, वो जैसे ही मेरे साथ बात शेयर करती है मुझे गुस्सा आता है और मैं शाउट करती हूँ, तो वो ना घबरा जाती है। नेक्स्ट टाइम यानी कि मैं अपना एक्सपीरियंस के साथ साथ शेयर कर रही हूँ, वो बच्चे बात करने से पहले ना घबराती है, मैंने इस चीज़ को नोट किया। मैंने कहा ये सिलसिला नहीं ठीक।
یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ خیر میں نے نا تھوڑا نا اپنے ایٹیٹیوڈ کو چینج کرنا شروع کیا، بچے کو فریڈم دی، ہر طرح کے فریڈم دی۔ ایون دیٹ کہ بچے آپ بہت سنگین لیول کا کوئی گناہ آپ کر دیتے ہو، کوئی چیز آپ توڑ دیتے ہو، ایکسپینسو چیز، گھبرانا نہیں ہے، آپ نے آ کے مجھے بتانا ہے کہ ماما میرے سے یہ ہو گیا، نہ مجھے بتائیں اس کا کیا حل ہے۔ کیونکہ جب ہم بچے کو ایسے دھمکاتے ہیں، مارتے ہیں، ڈراتے ہیں نا، تو بچے کو تو محبت چاہیے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو بچہ پھر نا باہر وہ محبت ڈھونڈتا ہے، جو میری بات کو فالو کرے، مجھے سمجھے۔ سیکنڈ، میں نے بہت ساری مدرس میں یہ دیکھا ہے کہ ہمارے نا ٹو فیس ہیں، کہ ہم باہر کچھ ہوتے ہیں، گھر میں کچھ ہوتے ہیں۔ گھر میں اگر بچوں پہ شاؤٹ کر رہے ہیں، انہیں مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، جیسے کوئی گیسٹ آتا ہے یا ہم باہر نہ جاتے ہیں پبلک پلیس پہ، ہم بچے کے ساتھ بہت اچھے سے پیش آ رہے ہوتے ہیں، آپ کہہ رہے ہوتے ہیں، جی کہہ رہے ہوتے ہیں، نو بیٹا، یس بیٹا، یہ وہ صحیح، یعنی کہ بچے حیران ہو رہے ہوتے ہیں کہ وہی ماں جو گھر میں تھی۔ یعنی کہ اگر ہم بچوں کے سامنے اپنے ڈبل فیس شو کر رہے ہیں تو کیا بچے ہمارے سے سیکھ کے مستقبل میں ویسا ہی نہیں کریں گے؟ اگر آج ہم بچوں پہ شاؤٹ کر رہے ہیں تو کیا کل کو جب ہم انسان جب بڑھاپے کی عمر میں جاتا ہے نا تو وہ بچہ بن جاتا ہے، اور جو بچے ہوتے ہیں نا وہ اس ٹائم جوان ہوتے ہیں، تو وہ یعنی کہ ہر چیز نا اپنی میموری میں سیو کرتے رہتے ہیں کیونکہ وہ اپنی فیلنگس کو ایکسپریس نہیں کر سکتے، وہ اپنی چیزوں کو سیو رکھتے ہیں ہمارے بڑھاپے کے لیے، کہ جیسا آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ ایکٹ کیا تھا یا ہمیں جو سکھایا تھا، کیونکہ بچوں کی نظر میں تو وہ سب ٹھیک ہے، جو ہم کریں وہ ٹھیک ہے، وہ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ جب آپ نے ہمیں یہ چیز سکھائی ہے، وہ پھر وہی چیزیں ہمارے اوپر امپلیمنٹ کرتے ہیں۔ پھر میں نے ایک اور بات آپ سے یہ کرنی تھی کہ اپنی غلطیوں کو قبول کرنا سیکھیں۔ آپ سیکھیں، آپ سے غلطی ہوئی ہے، مانو کہ یس بیٹے یہ میرے سے غلطی ہوئی ہے، نیکسٹ میں نہیں کروں گی۔ آپ کے اس ایکٹ سے کیا ہوگا کہ اس بچے کو بھی یہ عدم جو ہے وہ یعنی کہ اعتماد ملے گا، اس کے اندر ایک کانفیڈنس آئے گا کہ اپنی غلطی کو ماننا کوئی بری بات نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ سے غلطی ہوئی ہے بچے بھی مانیں گے، جب ماما مانتے ہیں نا وہ آپ کو دیکھا دیکھے وہ بھی اپنی غلطی کو قبول کریں گے، جھوٹ بولنا چھوڑ دیں، کیونکہ انسان غلطیاں کر کے جھوٹ بولتے ہیں نا اس کو چھپانے کے لیے، تو جب اس نے غلطی قبول ہی کر لی تو جھوٹ کا تو تصور ہی پیدا نہیں نہ ہوتا۔ پھر بچوں کو نیک بنانے کے لیے خود سے ان کے سامنے ایک رول ماڈل پیش کریں۔ فجر ٹائم نہیں اٹھا جاتا، اٹھنے کی کوشش کریں، کچھ بھی ایسا دنیا میں نہیں ہے جو انسان نہیں کر سکتا، ہم ماں باپ ہیں، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں اپنی اولادوں کے لیے، بہت کچھ ہمیں کرنا بھی چاہیے، یہ ہماری ڈیوٹی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھ لیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نا اولاد کی صورت میں ایک امانت سونپ دی ہے، جس کی ہم نے اچھی طریقے سے تعلیم و تربیت کر کے نا اس امانت میں ان کے خیانت نہیں کرنی۔ اگر ہماری کسی تربیت میں ذرا سی بھی لچک آتی ہے نا تو دیٹس مین کہ ہماری امانت میں خیانت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بچوں کو اچھا یعنی کہ مسلمان بنانے کے لیے پہلے ان کے سامنے کچھ پیش کریں، کچھ پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، بے شک 10 منٹ کے لیے کریں، کہ انہیں پتا ہو کہ میری مما اٹھتی ہیں، نماز پڑھتی ہیں، قرآن پاک پڑھتی ہیں، دیٹس مین میں نے بھی یہ کرنا ہے، میری مما اگر یہ عمل کر رہی ہیں اس میں کوئی نہ کوئی راز چھپا ہے، یا میری مما اللہ تعالیٰ سے محبت کرتی ہیں، اس وجہ سے شاید نا میری مما مجھے بھی یہ درس دینا چاہ رہی ہیں کہ بیٹے اگر میں محبت کرتی ہوں تو آپ بھی کرو، ٹھیک ہے؟ اور جو ہے جی انکنڈیشنل لو کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ماں کی محبت کا نعم البدل ہی کوئی نہیں ہے۔ پھر جو ہے ہمارا جو شاؤٹ کرنا، بچوں کو جو ہے مارنا پیٹنا، یہ غلط جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے نا ہمارے بچوں کے ساتھ، کیونکہ دیکھیں بچے ہیں نا، وہ میری پھپھو اللہ پاک نے جنت الفردوس میں نا اعلیٰ مقام عطا فرمائے، وہ یہ ایک بات کہتی ہوتی تھی کہ امڑی لاوے چمڑی پھر بھی امڑی دی امڑی، یعنی کہ ماں ہے وہ جتنا مرضی مار لینا تو پھر بھی وہ ماں تو ماں ہی رہتی ہے نا، بچے کو جب بھی شفقت چاہیے ہوگی وہ بھاگتا بھاگتا پھر اپنی مما کے پاس ہی آئے گا، لیکن کب تک؟ جب تک وہ نابالغ ہے۔ جیسے ہی وہ بچہ بالغ ہوگا یہ ایٹیٹیوڈ اس کا سارا جو ہمارا ایٹیٹیوڈ ہے نا اس کے دماغ میں فکس ہوگا اور وہ آہستہ آہستہ نا ہم سے دور ہونے شروع ہو جائے گا۔ اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، بچوں کو فریڈم دیں، بچوں کو سپیس دیں، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں اگر ہم ہر رشتے میں ہیں، اگر ہمارے جیسے ہم نند بھی ہیں، بہو بھی ہیں، بیٹی بھی ہیں، بیوی بھی ہیں، ماں بھی ہیں، تو ہمیں ایک رشتے میں ایک پرائیویسی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر جیسے ہماری پرائیویسی کو کوئی ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرتا ہے نا ہم ایک طوفان بدتمیزی مچا دیتے ہیں، ایسے ہی ایک پرائیویسی بچوں کی بھی ہوتی ہے کہ بچے اپنے کمرے میں بیٹھے ہیں دھڑم سے جا کے دروازہ کھول دیں، بہت غلط بات ہے۔ آپ دروازے کو نوک کریں، آپ نوک کریں گے ڈیفینیٹلی بچوں کو آپ ایک لیسن دے رہی ہیں کہ جب بھی دروازہ بند ہوگا مما پاپا کا یا آپ کسی کے گھر مہمان جاتے ہیں یا گیسٹ جاتے ہیں یا ہمارے گھر مہمان ہیں دروازہ بند ہے، دیٹ مین آپ نے نوک کر کے اندر جانا ہے، آپ نے بچوں کو یہ ایک لیسن پرووائڈ کر دیا ہے، ایک چیز کر کے دکھا دی ہے، ٹھیک ہے؟ اور بچوں کے اوپر اپنی مرضیاں مسلط نہ کریں، انہیں خود مختار کر دیں، انہیں کچھ فیصلے اپنی لائف کے لینے دیں،
یہی تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ کو اچھا لگا ہوگا. جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. ولاگ اور چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ.